بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. میں بھی بالکل خیریت سے ہوں. تو میں آج آپ لوگوں کو لے کر آئی ہوں بہت ہی زبردست کروچی زبردست شوز لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے. بن شوز، آپ لوگ جیسا کہ جانتے ہیں کہ کروچڈ شوز جو ہے آج کل بہت زیادہ چلے ہوئے ہیں. بہت زبردست سے نیو فیشن چلا ہے کروچڈ شوز کا. آئی تھنک سو شاید یہ ابھی تک بازار میں آئے بھی نہیں ہیں، تو آپ لوگ چاہیں تو بنوا سکتے ہیں اسپیشلی کروچڈ شوز. تو بہت ہی زبردست شوز ہیں کروچڈ کے. آپ لوگ اپنی مرضی سے بنانا چاہتے ہیں تو مرضی سے بنوا سکتے ہیں. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ بعض لوگوں کے شوز جو ہیں بازار میں نہیں مل پاتے، ان کا پاؤں کافی بڑا ہوتا ہے، تو وہ اسپیشلی جو ہیں بنواتے ہیں. تو اسی طرح آپ لوگ جیسے اپنے شوز بنوا لیتے ہیں، تو اس طرح آپ لوگ نیو آئیڈیاز جو ہیں کروچڈ کے وہ بھی بنوائیں، ٹرائی کروائیں ایک دفعہ بنوا کے، اور جو ہے پہنے بہت ہی زبردست لگیں گے آپ کے پاؤں میں. اور آپ لوگ چاہے سول میں بنوا لیں، چاہے تو آپ لوگوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ لوگوں نے کس طرح پہننے ہیں اور آپ لوگ کس طرح کے شوز پہننا کمفرٹیبل سمجھتے ہیں. تو ویورز، دوسری بات یہ کہ اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آتی ہے سو پلیز لائک مائی ویڈیو، شیئر مائی ویڈیو، اینڈ بیل آئکن کے بٹن کو لازمی کلک کیجیے گا. اس سے یہ ہوتا ہے کہ میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہتی ہے. اپنے فرینڈس فیملی ممبر کے ساتھ لازمی میری ویڈیوز کو شیئر کیا کریں تاکہ ان کو بھی نیو نیو آئیڈیاز دیکھنے کا موقع مل سکے، زبردست سے اور خوبصورت سے آئیڈیاز دیکھ سکیں، ان کو بھی ہیلپ ہو سکے اگر انہوں نے اس طرح کے شوز بنوانے ہیں. اگر ایسا کہ شادی بیاہ ہے اور آپ لوگوں نے اپنے اس بارے میں اس طرح کے شوز رکھنے ہیں تو آپ لوگ رکھ سکتے ہیں. بہت ہی زبردست سمپل سے شوز ہیں. آپ لوگ جو کیجول اگر پارٹیز میں جانا ہو تو آپ لوگ وہاں پہن کے جا سکتے ہیں، آپ لوگوں کو ایزیلی بازار سے پرچیز ہو جائیں گے. یا اگر آپ لوگوں کی فیملی میں یا کوئی بھی اس طرح کا کام کرتا ہے کروچڈ کا تو آپ لوگ کروچڈ کے جو ہیں ان سے بنوا لیں. اگر آپ کو خود آتا ہے تو زیادہ بہتر ہے، تو آپ خود بھی بنا سکتے ہیں. یا اگر آپ لوگوں کو بازار سے نارمل ریٹ میں پرچیز ہو جاتے ہیں تو زیادہ بہتر ہوگا آپ لوگ بازار سے لے لیں. بہت ہی زبردست جو ہیں کروچڈ کے شوز ہیں. تو ویورز، امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گی، اپنے زبردست سے آئیڈیاز لے کر آؤں گی ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے. اور آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے میری ویڈیوز کو اتنا پسند کیا، اتنا لائک کیا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے دعا مجھے یاد رکھیے گا. اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے ویورز.